خصوصاً على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم إلى قوله يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور وقال تبارك وتعالى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري صدق الله العظيم मोहतरम लुत्फुर रहमान साहब नाज़िम कुरान कॉलेज मोहतरम प्रोफेसर हाफिज़ मोहम्मद फ़ाज़िल साहब रईस शोबा अरबी व इस्लामियात मोहतरम मेजर रिटायर्ड फ़तेह मोहम्मद साहब नाज़िम दारुल मक़ामा और अज़ीज़ तलबा मैं सबसे पहले तो आप हज़रात को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आपने ये दो रोज़ा सलात कैंप मुनक़िद किया। मैं ये समझता हूँ कि कुरान कॉलेज की ये पहली तकरीब है कि जो इसके क़याम के मकसद के साथ बड़ी गहरी हम आहंगी रखती है। फिर ये कि जिस अंदाज़ में इसे मुनज़्ज़म किया गया है इसमें ख़ास तौर पर मेजर साहब की जो फ़ौजी तरबियत है उसका जो अमल दखल मुझे नज़र आया है तो मैं उस पर भी उन्हें हदिया तहसीन पेश करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आइंदा भी दीन के जो अहम और बुनियादी मौजूआत हैं उन पर इसी तरह के तरबियती कैंप मुनक़िद करते रहेंगे। मेरी गुफ्तगू का जो इस वक्त उन्वान मुअय्यन है और जो इस वक्त आपके सामने लिखा हुआ भी है फ़लसफ़े दीन में नमाज की अहमियत, इसमें सबसे पहले तो मैं तवज्जो दिलाऊंगा कि लफ्ज़ फ़लसफ़ा असलन अरबी का है और ना ही ये कुरान हकीम की इस्तेलाह है। ये लफ्ज़ भी अपनी असल के एतबार से यूनानी है। फ़िलोसफ़ी अगरचे फ़लसफ़ी अरबी में अब इस्तेमाल होता है और फ़लासफ़ा उसकी जमा भी होती है लेकिन वाक़ियातन ये अरबी ज़बान का लफ्ज़ नहीं है। इसी की एक मिसाल और है तसव्वुफ़, वो भी बज़ाहिर तफ़ाउल के वज़न पर खालिस सीगा मालूम होता है अरबी ज़बान का लेकिन ये भी थियोसोफ़ी, ये भी दर हकीक़त यूनानी उल असल लफ्ज़ है जिसकी तारीफ की गई है उसे मुअर्रब बनाकर अरबी का जामा पहना दिया गया है। फ़लसफ़े से हम जिस इल्म या जिस शोबे इल्म को मुराद लेते हैं कुरान हकीम की इस्तलाह में उसके लिए लफ्ज़ हिकमत है। इसका मादा हा काफ मीम और उसका बुनियादी मफहूम वही है कि जो इससे जो एक मुश्तक लफ्ज़ है इस्तेहकाम, किसी शय का मजबूत हो जाना, पुख्ता हो जाना, कवी हो जाना, ऐसी सलाहियत हासिल कर लेना कि वो अपनी हिफाजत कर सके, अपने खिलाफ किसी भी इकदाम पर अपना दिफा कर सके। ये हा काफ मीम के मादे का असल मफहूम है और हिकमत इंसान के फिक्र और उसके शऊर की पुख्तगी का नाम है। इसलिए कि इंसान हैवानात से मुमय्यस किया गया है
اگرچہ مختلف اعتبارات سے، لیکن یہ کہ اس میں سب سے اہم اعتبار یہ ہے کہ یہ حیوان عاقل ہے۔ اسی طریقے سے اسے حیوان ناطق کہا جاتا ہے، اور نطق اور عقل کا بڑا گہرا تعلق ہے اور ربط ہے، دونوں ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں۔ تو ہم کہیں گے شعور، عقل سے انسان کو شعور حاصل ہوتا ہے، اور نطق جو ہے اس کی بنیاد، اس کا سورس جو ہے وہ یہی شعور ہے۔ تو انسانی فکر کی پختگی، انسانی شعور کی پختگی، اس کے اندر ایسی صلاحیت کا پیدا ہو جانا کہ وہ حقائق تک رسائی حاصل کر سکے، اس میں اتنی قوت پیدا ہونا کہ وہ صحیح رخ پر، صحیح رخ سے موڑنے والے جتنے محرکات ہیں ان کے مقابلے میں اپنا دفاع کر سکے، یہ حکمت ہے۔ لہذا فلسفہ دین کے بجائے اب آپ اپنے ذہن میں حکمت دین کا لفظ رکھیں، اور اب غور کیجئے کہ حکمت دین میں صلات کے مقام کو سمجھنے کے لیے ہمیں یہاں سے ابتدا کرنی چاہیے کہ حکمت دین کا سب سے بنیادی مسئلہ کون سا ہے۔ حکمت دین کا سب سے اہم، سب سے بنیادی، اولین مسئلہ معرفت خداوندی ہے۔ انسان اپنے رب کو پہچانے، اور رب کو پہچان کر اپنے فطری جذبہ تشکر کو اس کی ذات سے وابستہ کر دے۔ یہ فطری جذبہ تشکر بھی آپ سمجھ لیجئے کہ یہ بھی نہ صرف انسان بلکہ حیوانات کا بھی خاصہ ہے کہ اگر ان کے ساتھ کوئی بھلائی کی جائے تو ایک خاص رد عمل ان کی طبیعت میں پیدا ہوتا ہے، جسے ہم جذبہ شکر یا جذبہ تشکر سے تعبیر کر سکتے ہیں۔ حیوان کے پاس اگرچہ وہ زبان نہیں ہے کہ جس میں وہ اپنے اس جذبے کو الفاظ کا جامہ پہنا کر اپنے محسن کی خدمت میں پیش کر سکے، لیکن یہ کہ اگر کبھی کسی بھوکے پیاسے حیوان کو آپ نے کوئی غذا فراہم کی ہو یا پانی پلایا ہو، اور پھر اگر آپ اس کی آنکھوں میں دیکھیں گے تو وہ جذبہ تشکر وہاں سے ابلتا ہوا محسوس ہوگا۔ یہ گویا کہ فطرت کا تقاضا ہے۔ حیوانات سے بلند تر سطح پر انسان ہے، تو فطرت انسانی کا بڑا اساسی اور بنیادی تقاضا ہے کہ وہ اپنے محسن کا شکر ادا کرے۔ جس نے بھی اس کے ساتھ کوئی بھلائی کی ہو، خیر کیا ہو، اس کی کوئی احتیاج پوری کی ہو، اس کی کوئی ضرورت پوری کی ہو، اس کا وہ شکر بجانا ہے۔ تو یہ فطری جذبہ تشکر جب تک عقل انسانی اپنے اصل محسن اور مربی کو نہیں پہچانتی تو یا تو یہ منتشر رہتا ہے یا بھٹکتا رہتا ہے۔ چنانچہ شرک کی جو ساری تاریخ ہے اس کا تجزیہ کریں گے تو بات یہی نظر آئے گی کہ اس جذبہ تشکر نے اپنے علم کی کوتاہی کی وجہ سے، اپنے فہم کی کوتاہی کی وجہ سے مختلف اشیاء کے ساتھ یا مظاہر قدرت کے ساتھ اپنے آپ کو منسلک کر لیا۔ مثلاً یہ کہ یہ بات غلط نہیں ہے کہ ہماری دنیا کا یہ سارا نظام جو ہے اس میں سورج کی حرارت کو بہت بڑا دخل حاصل ہے۔ ساری انرجی جو ہمارے پاس ہے اس کی سورس تو اصل میں وہ سولر انرجی ہے۔ لکڑی بھی آپ جلا کر اگر آگ کے ذریعے سے حرارت حاصل کرتے ہیں تو وہ بھی در حقیقت سورج ہی کی وہ حرارت تھی کہ جو اس لکڑی میں جذب ہوئی ہے، اس نے وہ صورت اختیار کی۔ فصلوں کو سورج پکاتا ہے، اس کی حرارت جو ہے وہی ان کے پکنے کا ذریعہ بنتی ہے۔ لہذا انسان نے یہ سمجھا کہ ہمارا سب سے بڑا محسن یہ ہے، لہذا اس کے آگے ہاتھ جوڑ دیے، اس کو سجدہ کیا، اسے معبود بنا لیا۔ اسی پر آپ قیاس کرتے چلے جائیے، جس جس چیز کے بارے میں احساس ہوا کہ اس کے ساتھ ہماری کوئی بھلائی وابستہ ہے، یہ ہمارے لیے کسی خیر کا ذریعہ ہے، اس کے سامنے انسان جھک گیا اور اس کے اظہار تشکر کے لیے اس نے مراسم عبودیت ایجاد کر لی۔ تو عقل انسانی کی
असल मेराज यह है कि वह अपने असल मुरब्बी को पहचान ले, अपने असल रब की मार्फत हासिल हो जाए कि ये तमाम मज़ाहिर फितरत, मज़ाहिर कुदरत, अगरचे ये सब हैं इस दुनिया में, इसके निज़ाम को मुख्तलिफ पहलुओं से इनके साथ वाबस्ता किया गया है, लेकिन ये सब खुद किसी और की रबूबियत के मजहर है। कोई और है जो इन सब का खालिक है, कोई और है कि जिसने इनके लिए ये सारा निज़ाम बनाया है। तो एक ही छलांग में इंसान फिर वहां पहुंचता है और अपने असल रब और मुरब्बी को पहचान कर अब अपने पूरे जज्बे तशक्कुर को उसकी ज़ात के साथ मुंसलिक कर देता है। ये मैंने खुलासा अर्ज किया आपके सामने सूरह लुकमान के दूसरे रुकू की उस पहली आयत का, जिसमें अल्लाह ताला ने हजरत लुकमान के हवाले से हिकमत, और हिकमत का जो मंतकी और लाजमी नतीजा है, दोनों चीज़ों को बयान कर दिया। वलकद आतैना लुकमान अलहिकमत अनिश्कुर लिल्लाह, हमने लुकमान को हिकमत अता की कि कर शुक्र अल्लाह का। फितरत सलीमा का तकाजा शुक्र, मोहसिन के लिए, मुरब्बी के लिए, और अक्ल की मेराज अपने असल मोहसिन और मुरब्बी को पहचान लेना, उसी का नाम हिकमत है। हिकमत अक्ल सही और फितरत सलीमा के इम्तिजाज से वजूद में आती है, जिसका नतीजा शुक्र रब है या मारिफत रब। तो यूं समझिए कि हिकमत दीन का असासी मसला ये, बाकी सारे मसाइल अब यहीं से आगे चलेंगे। इसके लिए ये बात अगर आपने मुंतखब निसाब के वो असबाक पढ़ लिए हो तो ये चीज़ें सामने आ चुकी होंगी कि इसके लिए कुरान का उसलूब ये है कि आयात के हवाले से इंसान के अंदर मारिफत रब को जगाया जाता है। मैंने जगाने का लफ्ज इस्तेमाल किया है कि कुरान की हिकमत यह है कि रब की मारिफत फितरत इंसानी में मौजूद है लेकिन सोई हुई, डॉर्मेंट है, उसे जगाना है, उसे एक्टिवेट करना है। उसके लिए आयात, आयात आफाकी, इन नफ़ी खल्क समावात वल्लर्द वख्तिलाफ़िल लैल वन्नहार वल्फुल्क अल्लती तजरी फिल बहर बिमा यन्फ़ाउ नास इला आखिर आया, इसी तरह आयात अनफुसी, वफ़ी अनफुसिकुम अफला तुबसिरून, सनुरीहिम आयातना फिल आफाक वफ़ी अनफुसिहिम हत्ता यतबय्यन लहुम अन्नहुल हक। लेकिन इन आयात आफाकिया की तरफ भी सही नुक्ते नज़र से मुतवज्जे करने के लिए और इंसान के अंदर की उस सोई हुई मारिफत रब को जगाने के लिए सबसे ज्यादा मुअस्सर आयात कुरानिया है। चूंकि ये फितरत इंसानी के अंदर की एक शय को जगाने वाली है, यही वजह है कि कुरान मजीद अपने आप को कहीं अज़्ज़िक्र कहता है, कहीं जिक्रा, कहीं तस्करा। ये तो याद दहानी है, तुम्हारे अपने अंदर मारिफत रब मौजूद थी या मौजूद है, लेकिन या तुम्हें उसका शऊर न था, वो तुम्हारे शऊर की सतह पर नहीं आई थी, या ये कि आई थी लेकिन फिर तुम उसे भूल गए हो, जहूल के पर्दे पड़ गए। जिस जैसा कि अल्लामा इकबाल ने कहा कि काफिर की ये पहचान के आफाक में गुम है, तुम फिर गुम हो गए हो, लिहाजा उसको उजागर करने के लिए, ताज़ा करने के लिए ये आयात कुरानियाँ हैं, उन अंधेरों से, गुमशुदगी के अंधेरों से निकालने के लिए, मारफत की रोशनी में लाने के लिए ये आयात मुबारक है। हुवल्लज़ी युनज़्ज़िलु अला अब्दिही आयातिन बय्यिनातिन लियुख्रिजकुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूर, अंधेरों से निकाल कर रोशनी में लाने के लिए अल्लाह ने अपने बंदे पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये आयात बय्यिनात नाज़िल की। लेकिन अब इससे अगला कदम है, और असल में वो है जो मेरी गुफ्तगू का मौजू है इस वक्त, उसके लिए यह तमहीद जरूरी थी कि हिकमत कुरान का और हिकमत दीन का अव्वलीन, अहम तरीन, सबसे असासी, सबसे बुनियादी मसला है मारिफत रब। अगर इस मरहले को इंसान तय कर ले अल्लाह के फजलो करम से, उसे अल्लाह की मारिफत भी हासिल हो जाए और उस पर ईमान भी मयसर आ जाए, तो अब उसके सामने तीन मसले और हैं, इनको अच्छी तरह आइडेंटिफाई कीजिए।
پہلا مسئلہ یہ ہے کہ اس کی فکر صحیح مزید پیش قدمی کرے، آگے بڑھے۔ یہ تو اس کا سٹارٹنگ پوائنٹ تھا، رب کو پہچان لینا۔ ابھی تو اس سے آگے بڑھ کر اس فکر صحیح کو، بڑی بلندیوں کو چھونا ہے۔ جیسے کہ کلمہ طیبہ کی تمثیل بیان کی گئی قرآن مجید میں، کا شجرتن طیبتن اصلہا ثابتن و فرعہا فی السماء۔ تو فکر انسانی کے لیے وہ اصل ثابت، جمی ہوئی جڑ جو ہے، وہ تو ہے معرفت رب۔ لیکن اب یہ فکر ترقی کرے گی، یہ نشو و نما پائے گی، یہ آگے بڑھے گی، اس کی شاخیں یہ آسمانوں سے بات کریں گی، آسمانوں کی بلندیوں کو چھوئیں گی۔ تو سب سے پہلا مسئلہ ہے فکر صحیح کی مزید پیش رفت، پیش قدمی۔ دوسرا مسئلہ انسان کا بہت بنیادی، عمل کی درستی، صحیح صحیح عمل۔ انسان اپنے نفس امارہ سے مغلوب ہو کر یا جذبات کی رو میں بہہ کر یا ماحول کے اثرات سے مرعوب ہو کر وہ کسی غلط رخ پر نہ پڑ جائے، تو اس کے عمل کو درست رکھنے کے لیے کوئی اسے سہارا درکار ہے۔ اور تیسری ضرورت اس کی، یہ میرے نزدیک اس دور میں سب سے زیادہ نگاہوں سے اوجھل ہو چکی ہے، یہاں تک کہ ہمارے بہت سے دینی حلقے بھی، خاص طور پر جو ریلیجس ایکٹیوسٹ شمار ہوتے ہیں، جو دین کی احیائی جد و جہد میں مصروف نظر آتے ہیں، تجدید دین، احیاء دین، غلبہ دین، اقامت دین، ان کی بھی ایک بہت بڑی محرومی ہے کہ وہ ایک تیسرے گوشے کو تقریباً نظر انداز کر رہے ہیں، اور وہ ہے روحانی ترقی۔ اس لیے کہ انسان کی اصل عظمت کی بنیاد تو وہ روح ہے جو اس میں پھونکی گئی، وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي، جس کا تعلق ذات باری تعالیٰ کے ساتھ ہے۔ کم سے کم یہ تو ہر شخص مانے گا، کوئی بڑے سے بڑا ریشنلسٹ اور روحانیت کا منکر شخص، وہ بھی یہ تو ماننے پر مجبور ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی جو نسبت اپنی طرف فرمائی ہے روحی، اس میں در حقیقت انسانی روح کی عظمت اور اس کی شرافت، اس کی بلندی اور اس کی بزرگی کی طرف اشارہ ہے۔ بہرحال اس کی ترقی، فکر صحیح کی ترقی، نمبر دو عمل کی درستی، اس میں افراط و تفریط نہ ہو، اس میں انسان نفس امارہ سے مغلوب ہو کر یا جذبات کی رو میں بہہ کر یا ماحول کے اثرات سے متاثر ہو کر کوئی غلط اور غیر متوازن راستہ اختیار نہ کر لے، اور نمبر تین روحانی ترقی۔ اب ان میں سے پہلی چیز کو لیجئے، فکر صحیح کے مزید ارتقاء اور اس کی مزید پیش قدمی کے لیے قرآن حکیم نے بھی سورہ آل عمران کے آخری رکوع میں ذکر کو سب سے پہلے اور سب سے اہم عامل کی حیثیت سے شمار کیا ہے۔ چنانچہ اس کی پہلی آیت جو ہے سورہ آل عمران کے آخری رکوع کی، اس میں تو وہی مضمون جو میں بیان کر چکا وہ آیا ہے، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب۔ یقیناً آسمان اور زمین کی تخلیق میں اور دن اور رات کے الٹ پھیر میں نشانیاں ہیں ہوش مندوں کے لیے، ان کے ذریعے سے انسانی شعور کے اندر وہ معرفت رب اجاگر ہوگی۔ وہ پہلا مرحلہ اس نے طے کر لیا، وہ ڈورمنٹ معرفت اب ایکٹیویٹ ہو گئی۔ اب مزید فکر کا مرحلہ ہے جو اگلی آیت میں آیا ہے، الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت ھذا باطلا سبحانک فقنا عذاب النار۔ یعنی تفکر جو ہے، ویتفکرون فی خلق السماوات والارض، وہ تفکر کرتے ہیں، غور و فکر کرتے ہیں آسمان اور زمین کی تخلیق میں، لیکن اس تفکر کے ساتھ لازماً ذکر
اور ذکر مدام، ذکر بھی وہ کہ جو مستقل ہو، ہر حالت میں ہو. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم، وہ لوگ کہ جو اللہ کو یاد رکھتے ہیں، اللہ کا ذکر کرتے ہیں، کھڑے ہوئے بھی، بیٹھے ہوئے بھی، اور اپنے پہلوؤں کے بل یعنی لیٹے ہوئے بھی. اب ان تین کے سوا تو کوئی پوزیشن انسان کی نہیں ہے. اسی کا نام ہے دوام ذکر. اور اس کے ساتھ اگر وہ تفکر کرتے ہیں تو ان کا فکر اگلی منزل تک پہنچتا ہے. میں اس پر زیادہ بحث اس وقت نہیں کروں گا. اس وقت میں نے چونکہ وہ تین باتیں بیان کی تھی، میں درجہ بدرجہ چاہتا ہوں کہ آگے بڑھوں اور ایک حد سے زیادہ کسی بھی مسئلے میں تجاوز نہ کریں. یہ جو بات سورہ آل عمران کی آخری رکوع کی اس دوسری آیت میں آئی ہے، اسی کو مولانا روم نے بیان کیا ہے بہت ہی سادہ لیکن بڑے پرمغز شعر میں. این قدر گفتیم باقی فکر کن، فکر اگر جامد بوت رو ذکر کن. اس قدر تو ہم نے تمہیں بتا دیا، سمجھا دیا، یہ بات تو آ گئی تمہارے عقل میں، اب جاؤ خود غور کرو، مزید آگے پیش قدمی کرو. این قدر گفتیم باقی فکر کن، فکر اگر جامد بوت رو ذکر کن. فکر میں جمود آ جائے، فکر سست پڑ جائے تو جاؤ پھر ذکر کرو. تو یہ ذکر اور فکر گویا کہ گاڑی کے دو پہیے ہیں کہ جن سے فکر انسانی صحیح رخ پر آگے بڑھے گا. اگر یہ ذکر ساتھ نہیں رہے گا تو فکر انسانی کج ہو جائے گا، تاثریا میروت دیوار کج. پھر وہ فکر جو ہے وہ بلندی کو کتنے ہی پہنچ جائے لیکن وہ ٹیڑھی بلندی ہوگی، وہ صراط مستقیم پر پیش قدمی کرنے والا فکر نہیں ہوگا. اسی کو علامہ اقبال نے اپنے دو اشعار میں، کیونکہ انہوں نے مولانا روم کو اپنا پیر بھی تسلیم کیا ہے، مرشد رومی، تو یہ فکر جو ہے، یہ خیال جو مولانا روم نے پیش کیا، اسی کو علامہ اقبال نے دو اشعار میں، میں سمجھتا ہوں کہ مزید شکوہ کے ساتھ، مزید خوبصورت اور حسین انداز میں پیش کیا ہے. جز بہ قرآن زیغمی روباہی است، فقر قرآن اصل شاہنشاہی است. قرآن کے بغیر اگر کوئی شعر بھی ہو تو وہ بھی اصل میں لومڑی ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. اس لیے کہ اصل شاہنشاہی جو ہے وہ تو فقر قرآن ہے. اب فقر قرآن کیا ہے؟ فقر قرآن اگر آپ لکھا ہوا دیکھیں گے اس کو تو اس کے آگے یہاں اب سوالیہ نشان آ جائے گا. فقر قرآن یعنی سوچو فقر قرآن کیا ہے، اور جواب ہے اختلاط ذکر و فکر. فقر قرآن امتزاج سے وجود میں آتا ہے کہ اس میں ذکر بھی ہو فکر بھی ہو. اور فکر را کامل نہ دیدم جس میں ذکر، میں نے فکر کو کبھی بھی اپنی منزل مقصود تک پہنچتا ہوا نہیں پایا جب تک کہ اس کے ساتھ ذکر نہ ہو. تو پہلی شے تھی فکر انسانی کی صحیح رخ پر مزید پیش قدمی اور پیش رفت، اور اس کے لیے لازم ہے ذکر و فکر کا امتزاج. دوسری چیز کو لیجئے، عمل کی درستی. اس عمل کی درستی کے لیے اللہ تعالی کے ساتھ ایک گہرے تعلق کی ضرورت ہے. اس لیے کہ صبر کی بحث میں یہ مضامین شاید آپ کے سامنے آ گئے ہوں کہ صبر جہاں مصیبت پر صبر ہوتا ہے، تکلیف پر صبر ہوتا ہے، اللہ کے احکام پر جمنا یہ بھی صبر ہے، نفس کی خواہشات کی باغ کو تھام کر رکھنا، کھینچ کر رکھنا یہ بھی صبر ہے، اور استقامت کسی شے پر قائم رہنا یہ بھی صبر ہے. تو عمل صحیح پر استقامت کے لیے وَاصْبِرْ وَمَا صَبْرُكَ إِلَّا بِاللَّهِ، اس صبر کی سب سے اہم جو بنیاد ہے، اس کا جو سب سے بڑا ذریعہ ہے، اس کا جو سب سے بڑا سہارا ہے، وما صبروں کا اللہ باللہ، اس کے لیے ضرورت ہے ایک گہرے تعلق کی کہ اللہ کے ساتھ ایک ایسا تعلق برقرار رہے جو نہ صرف گہرا ہو بلکہ دائم و قائم مسلسل.
ذرا ذہول ہوگا، تعلق مع اللہ میں ذرا کمی آئے گی، شیطان کا وار کاری ہو جائے گا۔ اسی کو حضور نے حدیث میں یوں تعبیر کیا ہے تمثیلاً کہ جو دل اللہ کی یاد سے غافل ہے اس پر، فارسی کا وہ مقولہ بھی ہے کہ خانہ خالی را دیو می گیرت، گھر خالی رہے تو جنات اس پر دیو جو ہیں آ کر قبضہ جما لیتے ہیں۔ تو خانہ خلق قلب جو ہے اگر یاد خداوندی سے خالی ہو گیا تو شیطان ابلیس لعین اپنی تھوتھنی ٹکا دیتا ہے۔ یہ لفظ آتا ہے سور کے منہ کے لیے تھوتھنی، جس طرح اس کا نکلا ہوا سا منہ ہوتا ہے آگے، تو یہ لفظ استعمال کیا گیا کہ وہ اپنی تھوتھنی انسان کے دل پر جما کر اور پھوکے مارنے شروع کر دیتا ہے۔ تو شیطان کو موقع ہی تب ملتا ہے جب انسان کے تعلق مع اللہ کے اندر کمی ہو، وہ خانہ بالکل خالی ہو گیا ہو یا اتنا ضعیف ہو گیا ہو کہ کل عدم ہو جائے، گویا کہ نہیں۔ تیسری چیز کی طرف آئیے، روحانی ترقی۔ روحانی ترقی کا کے لیے میں ایک اصطلاح کے سامنے لا رہا ہوں، اس سے مراد کیا ہے؟ روحانی ترقی کے لیے ہماری دینی اصطلاح ہے تقرب الی اللہ، اللہ سے قریب تر ہوتے چلے جانا۔ اس پر میرا ایک کتابچہ بھی ہے، تقرب الی اللہ کے دو مدارج، دو درجے، جو در حقیقت ایک حدیث نبوی علیہ الصلوۃ والسلام ہی پر مبنی ہے کہ حضور نے ایک درجہ قرار دیا ہے تقرب بالفرائض، فرائض کے ذریعے سے انسان اللہ کا قرب حاصل کرے۔ ایک ہے تقرب بالنوافل، نوافل کے ذریعے سے اللہ کا قرب حاصل کرے۔ ان میں کیا نسبت و تناسب ہے، اہمیت کے اعتبار سے کون بڑھ کر ہے، بلندی کے اعتبار سے کون بڑھ کر ہے، یہ تمام مسائل میں نے اپنی اس تقریر میں بیان کیے تھے جو اس کتابچے میں شائع ہوئی ہے۔ اس وقت میں اس کی تفصیل میں نہیں جا رہا، صرف یہ تذکرہ اس لیے کر رہا ہوں کہ جن کو بھی خواہش ہو جائے وہ اس کا مطالعہ کرے۔ ہماری اس وقت کی گفتگو سے وہ کتابچہ اس جگہ پر منسلک ہوگا۔ تو تقرب الی اللہ، یہ تقرب کوئی فزیکل فینومینن نہیں ہے، جسمانی یا مادی مسئلہ نہیں ہے۔ اللہ سے قرب یہ نہیں ہے کہ کوئی کروڑوں میل کا فاصلہ ہے، اب ہمیں کوئی رسی پر چڑھنا ہے اوپر بڑی محنت اور مشقت سے، فصل تو ہے ہی نہیں، فاصلہ ہے ہی نہیں، بعد ہے ہی نہیں۔ نحن اقرب الیہ من حبل الورید، ہم تو انسان سے اس کی شہرگ سے بھی زیادہ قریب ہیں۔ ہوا معکم اینما کنتم، وہ تو تمہارے ساتھ ہی ہوتا ہے جہاں کہیں بھی تم ہو، بس صرف یہ کہ تمہاری توجہ نہیں ہوتی، تم اور چیزوں میں مشغول و مصروف رہتے ہو، تم ہماری طرف دھیان ہی نہیں دیتے، تم ہماری طرف متوجہ ہی نہیں ہوتے۔ ہم تو مائل بے کرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسے رہنوے منزل ہی نہیں۔ انسان جب متوجہ ہو جاتا ہے اور بڑھتا ہے، آگے پیش قدمی کرتا ہے روحانی اعتبار سے، تو یہ ہے در حقیقت تقرب الی اللہ، اور یہی اسی کو ہم کہیں گے روحانی ترقی۔ اب ان تین چیزوں کو اگر آپ نے ذہن میں جمع لیا، پھر میری بات کی ترتیب اس کو ذہن میں قائم کیجئے، ہم چلے کہاں سے کہ دین کے ساتھ اصل مناسبت فلسفے کی نہیں، حکمت کی۔ نمبر دو، حکمت قرآنی کا پہلا اور اہم ترین اور بنیادی مسئلہ معرفت رب کا حصول ہے، اس کا نتیجہ شکر خداوندی ہے، اس کا ذریعہ آیات آفاقی، آیات انفسی، اور سب سے بڑھ کر آیات قرآنیہ ہیں، جو الذکر ہے، جو تذکرہ ہے، جو ذکرہ ہے۔ لیکن اس پہلے مرحلے کو اگر کوئی انسان بفضل ہی تعالی، اللہ کے فضل و کرم سے طے کر لے، اب اس کے سامنے تین مسئلے ہیں۔ فکر کی مزید پیش رفت، مزید پیش قدمی صحیح رخ پر، اس کے لیے ذکر اور فکر دونوں کا امتزاج لازمی ہے۔ فقر قرآن اختلاط ذکر و فکر،
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض. دوسری شے عمل کا درست رہنا، نہ افراط و تفریط ہو، عدم توازن ہو، نہ انسان نفس سے مغلوب ہو جائے، نہ انسان جذبات کی رو میں اندھا ہو جائے، نہ انسان ماحول سے مروب ہو کر متاثر ہو جائے، صحیح رخ پر اس کا عمل. نمبر تین، روحانی ترقی، جو اصل حاصل ہے، جو اصل مقصود ہے. نمبر دو چیز کے لیے تعلق مع اللہ ضروری، نمبر تین کے لیے تقرب الی اللہ ضروری. اب غور کیجئے، ان تینوں چیزوں کا بڑا گہرا تعلق ہے نماز کے ساتھ. ان تینوں کے لیے ستون کی حیثیت نماز کو ہے. لہذا ایمان کے بعد یا معرفت رب کے بعد حکمت دین کا اہم ترین مسئلہ نماز، صلاۃ. اس لیے کہ ایک طرف یہ انسان کو اللہ کے ساتھ ایک گہرے تعلق کا ذریعہ فراہم کرتی ہے، اپنے تمام مصروفیات میں سے، ان مشغولیتوں میں جن میں گم ہونے کا خدشہ ہوتا ہے نکلو. 24 گھنٹے کے معمولات میں سے کم 5 مرتبہ تو لازماً نکلو اور اپنے آپ کو ذرا، اپنے حواس کو بھی، اپنی باطنی کیفیات کو بھی ذرا تازہ کرو. اگر کوئی گندگی، نجاست، کسی طرح کی ناپاکی کا کوئی معاملہ ہے، طہارت حاصل کرو. طہارت سے تمہارے اندر روح کو بھی بالیدگی ہوگی، تمہارے حواس بھی تازہ ہوں گے، تم گویا کہ بحیثیت کل تمہاری ہستی چاقو چوبند ہو جائے گی. وہ کسل، وہ سستیاں، وہ جو ایک کثافتیں ہوتی ہیں، ان سب سے نجات حاصل کرو اور اب اپنے رب کے حضور میں کھڑے ہو جاؤ. اس کے ساتھ اپنا عہد بھی تازہ کرو، اس کی اہم صفات کو بھی اپنے ذہن میں پھر مستحضر کرو. یہی وجہ ہے، دیکھیے میں نے جو آیات آپ کو شروع میں سنائی تھی، سورہ لقمان کی 2 آیتیں، پہلی آیت میں اس کا ترجمہ کر چکا، دوسری آیت وَلَقَدْ وَإِذْ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله ان الشرك لظلم عظيم. اس کے بعد درمیان میں کچھ مضمون آ کر پھر وہ آیہ مبارکہ آئی، یا بني اقم الصلاه وامر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما صابك. گویا کہ اہم ترین چیز، بنیادی ترین چیز، اللہ کو محض پہچان لینا کافی نہیں ہے، یاد رکھنا ضروری ہے. اللہ یاد رہے گا تو فکر صحیح آگے بڑھے گا. اللہ یاد رہے گا اور اس کے ساتھ ایک گہرا تعلق جو ہے برقرار رہے گا تو عمل درست رہے گا. بالکل یہی بات سورہ طٰہٰ میں جو پہلی وحی حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ہوئی اور پہلا مخاطبہ ہے، چونکہ حضرت موسیٰ کو یہ انبیاء کرام کے مقدس گروہ میں ایک امتیازی حیثیت حاصل ہے کہ ان سے براہ راست گفتگو ہوئی ہے، اگرچہ صرف ایک پردہ تھا، اوٹ من ورائے حجاب گفتگو ہوئی ہے، لیکن یہ کہ کوئی فرشتے کا درمیانی جو ہے وہ لنک نہیں تھا، براہ راست اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کلام فرمایا. کلم اللہ موسیٰ تکلیما، موسیٰ سے تو اللہ نے کلام فرمایا جیسے کہ کلام کیا جاتا ہے. تو پہلا مخاطبہ ہے، یہ پہلا مکالمہ ہے، پہلی وحی کہیے، اسی میں یہ الفاظ بھی موجود ہیں، اننی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری. یہ گویا کہ حکمت قرآنی کا ایک بہت بڑا خزانہ ہے، یہ آیت مبارکہ، کہ خود حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جو ہدایت دی جا رہی ہے، میں ہوں میں اللہ، اننی انا اللہ لا الہ الا انا، میرے سوا کوئی معبود نہیں، فاعبدنی، بس میری بندگی، میری عبادت، میری پرستش، میری محبت،
اس کو اختیار کرو. وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِ، اور نماز کو قائم رکھو میری یاد کے لیے. بلکہ اسی سلسلہ کلام میں آگے چل کر سورہ طٰہٰ میں آتا ہے، کافی گفت و شنید کے بعد جب حضرت موسیٰ نے کچھ معذرت بھی کی، کچھ دعائیں بھی کی، اللہ نے ایک دعا قبول بھی کی کہ ان کے بھائی کو بھی شریک کر دیا، حضرت ہارون کو بھی. اس کے بعد پھر جب فرمایا کہ اب جاؤ فرعون کی طرف، تو اس میں فرمایا وَلَا تَنِيَا فِي ذِكْرِ، اور دیکھنا یہ جو عظیم مشن تمہارے کندھے پر آ گیا ہے، بڑا بھاری اور کٹھن ایک فرض ہے جو تم پر عائد ہو گیا ہے، اس کے لیے سب سے بڑی تمہارے پاس جو قوت کا ذریعہ ہے وہ نماز ہے. اقیم الصلاۃ، فلا تنیا عن ذکری، میری یاد میں کبھی غفلت نہ کرنا، اس میں کبھی کوئی کمی نہ آنے دینا. جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ جیسے ہی وہ تعلق جو ہے کمزور پڑتا ہے یا منقطع ہو جائے معاذ اللہ، تو پھر انسان گویا کہ شیطان کے لیے ایک لقمہ تر بن جاتا ہے. اب آپ غور کیجئے تیسری شے، تقرب الی اللہ. اس کے حوالے سے بھی جو فرائض اور نوافل کی بات ہے اس کو اس وقت ذہن سے نکال کر یہ سمجھیے کہ اس میں نماز کا کیا مقام ہے، اس لیے کہ نماز فرض بھی ہے، نماز نفل بھی ہے، وہ تو ان دونوں میں شریک ہو جائے گی. اب اس کو لفظ صلاۃ کے حوالے سے آپ ان دونوں چیزوں کو سمجھیے. صاد لام واو یا، یہ چونکہ حروف علت ایک دوسرے سے بدلتے رہتے ہیں، یہ جو مادہ ہے اس کی جو خالص لغوی اصل ہے، جو خالص عربی زبان میں اس کا بنیادی مفہوم ہے، وہ آگ جلانا یا آگ تاپنا یا آگ سینکنا، حرارت حاصل کرنا. لہذا بار بار آتا ہے جہنم کے ذکر میں، اسلوہا، اب جلو اس میں، تاپو اس کو، یہ سینکے گی تمہیں. بلکہ تفتلون کا لفظ آیا ہے حضرت موسیٰ کے کلام میں، جب وہ گئے تھے کوہ طور پر، جب پہنچ گئے، گئے تو تھے آگ تک کی تلاش میں، لعلکم تفتلون، تو اپنے اہل خانہ سے یہی کہا تھا کہ مجھے کہیں وہ روشنی نظر آ رہی ہے، غالباً کوئی وہاں سے آگ مل سکے گی، ورنہ یہ کہ کوئی رہنمائی کو رستہ مجھے مل سکے گا، میں وہ آگ لے آؤں گا، کوئی چنگاری وہاں سے لے آؤں، لعلکم تفتلون، تاکہ تم. اب یہ اصطلاح در حقیقت باب افتعال ہے، اور یہ تے یہاں پر توئے کی شکل اختیار کر گئی، تا نے تو بن کی صورت اختیار کی سواد کی وجہ سے. بہرحال اس کا سب سے بنیادی مفہوم جو ہے وہ ہے تاپنا، سکائی حاصل کرنا، حرارت. اس کے حوالے سے سمجھ لیجئے کہ سب سے بنیادی تعلق اس کا جو ہے وہ روح کے ساتھ ہے. روح میں محبت خداوندی کی آگ اگر ٹھنڈی پڑ گئی ہو، اگر محبت خداوندی کی حرارت میں کمی ہو رہی ہو، تو اس کو اثر نو، جس کو کہ میں آج سوچ رہا تھا تو ایک لفظ ذہن میں آیا کہ جیسے بیٹری، اس کو ریچارج کیا جاتا ہے، اسی طریقے سے روح کے اندر محبت خداوندی کی اس حرارت کو اثر نو تازہ کرنا، یہ ہے در حقیقت نماز کا اصل مقصد. اس لیے کہ اس لفظ کا بنیادی مفہوم، اصل لغوی مفہوم تو یہ، اگرچہ اس کا سب سے زیادہ کثرت سے جو استعمال ہوتا ہے، اور لفظ صلاۃ جس سے در حقیقت جس تصور پر مبنی ہے وہ ہے اقدام، کسی کی طرف متوجہ ہونا اور پھر دعا. صلاۃ کا سب سے قریبی مفہوم لفظی جب بیان کیا جائے گا اس سے مراد، اس کے معنی، تو دعا اس میں اہم ترین ہے. کسی کی طرف توجہ کرنا، مناجات کرنا، گفتگو کرنا، مخاطبہ، مکالمہ، دعا، یہ در حقیقت صلاۃ کا سب سے بڑا اصطلاحی مفہوم ہے. لیکن جو اس کا مادہ ہے صاد لام واو یا صاد لام یا، اس کا اصل مفہوم جو ہے وہ تاپنا، حرارت حاصل کرنا. تو ان دونوں کے حوالے سے عرض کر رہا ہوں، وہ تاپنا اور حرارت حاصل کرنا وہ ہے روح کے اعتبار سے. وہ جو کہا اقبال نے کہ مجھے عشق کی آگ اندھیر ہے، مسلمان نہیں راہ کا ڈھیر. یہ عشق کی آگ جب بجھ جاتی ہے،
در حقیقت یہی تو انسان کی روحانی موت ہے۔ جب یہ نہ رہے تو چاہے منطق میں بہت انسان ماہر ہو، مجھے اقبال کا ایک شعر یاد آیا ہے، تقابل کرتے ہوئے ایک انسان محکوم اور ایک انسان حر، آزاد انسان، ان کی نفسیات میں جو بنیادی فرق علامہ اقبال نے مختلف مواقع پر بیان کیے ہیں۔ محکوم ہے بیگانہ اخلاص و مروت، ہر چند کے منطق کی دلیلوں میں ہے چالاک۔ تو منطق کی دلیلوں میں انسان چالاک ہو جائے اور وہ لغت ہائے حجازی کا وہ ایک خزانہ بن جائے، اسے تمام الفاظ کے معنی یاد ہو، وہ بڑے مسائل فقہ کے اسے ازبر ہو، جزیات بے انتہا جزیات جو ہیں وہ مستحضر ہو، فلسفے کے بڑے بڑے مسئلے اس نے حل کر لیے ہوں، لیکن اگر روح میں وہ اللہ کی محبت کی آگ نہیں ہے، وہ تپش نہیں، مجھے عشق کی آگ اندھیر ہے، مسلمان نہیں راکھ کا ڈھیر۔ اسی کے حوالے سے آج مجھے یاد آیا تھا کہ وہ جو بڑی سادہ سی ایک نظم ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا، یا رب دل مسلم کو وہ زندہ تمنا دے، اس میں بھی جو الفاظ آئے ہیں، جو روح کو گرما دے اور قلب کو تڑا دے، یہ ہے اصل جو مقصود ہے نماز کا، اور یہی وہ چیز ہے جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ نگاہوں سے اوجھل، یہ پہلو سامنے ہے ہی نہیں، دوسرا پہلو سامنے ہے اور وہ بھی میرے نزدیک بہت اہم ہے، بہت بنیادی ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن یہ ہے بلند ترین منزل کہ تقرب اللہ۔ اس کے لیے در حقیقت یہ کس لیے درکار ہے؟ روح کے اندر عشق کی حرارت اور گرمی تازہ ہو جائے۔ بسا اوقات یہ اندر دب جاتی ہے، جیسے انگارہ ہوتا ہے آگ کا، اس کے اوپر خاک اور راکھ آ جاتی ہے، اندر کچھ ہوتی ہے، آگ دبی ہوئی سمجھ، آگ بجھی ہوئی نہ جان، اس دبی ہوئی آگ کو پھر ایک شعلہ بنانا، پھر اس کے اندر ایک حیات تازہ پیدا کرنا، یہ ہے نماز کا اہم ترین اور بلند ترین مقصد۔ لیکن اس کے ساتھ ہی اس نماز میں ذکر ہونا، اس کا یہ ذکر ہے، اور ذکر کی جب میں فہرست بیان کیا کرتا ہوں، بہت سے حضرات کے سامنے ہوگا کہ ذکر کا در حقیقت مفہوم ہے استحضار اللہ فی القلب۔ ہمارے ہاں غلطی سے جو ذرائع ذکر ہیں انہیں ذکر قرار دے دیا گیا ہے، نماز ذکر نہیں ہے، نماز ذکر کا ذریعہ ہے۔ اقیم الصلاۃ لذکری، نماز قائم کرو میرے ذکر کے لیے، یہ اللہ اللہ کہنا یا ادعیائے معصورہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مسنون دعائیں ہیں، انہیں اپنے تمام معمولات دنیاوی کے ساتھ ساتھ ان دعاؤں کو بھی انسان پڑھتا رہے، اللہ سے دعا کرتا رہے، یہ تمام ذرائع ذکر ہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، الحمدللہ الحمدللہ، اس کا آپ ورد کیجئے، یہ بھی ذریعہ ذکر ہے۔ حقیقت میں ذکر ہے استحضار اللہ فی القلب، اللہ کو دل میں لے آنا، اللہ کو دل میں حاضر کر لینا، اصل میں تو ترجمہ ہوگا، لیکن حاضر جاننا، یہ کیفیت جو ہے انسان کو حاصل ہو جائے۔ اب اس کے حوالے سے ذرا بات سمجھیے کہ ایک تو میں عرض کر چکا ہوں مجسم ذکر تو قرآن ہے، لہذا ذکر کی فہرست جب آپ کریں گے، ذرائع ذکر تو ان میں سب سے پہلے قرآن آئے گا، اس لیے کہ وہ ہماری حکمت کے پہلے مسئلے کو حل کر رہا ہے، بنیادی مسئلہ، اہم ترین مسئلہ۔ دوسرے نمبر پر ذکر جو ہے، اب اس کے لیے کچھ اصطلاحات جو میرے مختلف دروس میں شاید آپ کے سامنے بعد میں آئیں یا پہلی آ چکی ہوں، ان کے حوالے سے میری بات سمجھیے۔ ایک ذکر غیابی ہے، تھرڈ پرسن میں صیغہ غائب میں اللہ کی یاد کرنا، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ ابھی اللہ اکبر جو ہے یہ جملہ اسمیہ خبریہ ہے، ایک حقیقت کی تکرار آپ کر رہے ہیں، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ در حقیقت ذکر غیابی ہے کہ آپ اس میں مخاطب نہیں ہیں اللہ سے۔ ایک ذکر خطابی کہیں یا ذکر حضوری کہیں،
جس میں مکالمہ ہوتا ہے، جس میں گفتگو ہوتی ہے۔ تو نماز در حقیقت ذکر حضوری اور ذکر خطابی کی بلند ترین شکل ہے۔ اس لیے میں نے عرض کیا تھا کہ نماز کے لفظ یا صلات کے لفظ، یہ اصطلاحی معنی جو اکثر و بیشتر کیے جاتے ہیں، وہ ہے دعا۔ اور دعا میں ہوتا کیا ہے؟ مکالمہ ہے، مخاطب، اے اللہ، اے میرے رب، اے پروردگار۔ پھر یہ کہ اس میں اقدام اور کسی کی طرف متوجہ ہونا، یہی وجہ ہے کہ افتتاح صلات، نماز کو شروع کرنے کے لیے، ایک تو وہ الفاظ جو قرآن مجید میں آئے ہیں، انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین۔ یہ ہے توجہ کا ارتکاز، بشرطے کہ یہ صرف الفاظ ہی نہ نکل رہے ہوں، واقعتاً یہ تعبیر ہو اس وقت کی انسان کی نفسیاتی کیفیت کی، کہ شعوری طور پر وہ فیصلہ کرتا ہے کہ اب میں منقطع ہو رہا ہوں، ہر چہار طرف سے اپنی توجہ کو ہٹا کر، ہر مسئلے سے اپنے آپ کو خالی و ذہن کر کے، یعنی ظاہری اور باطنی دونوں اعتبار سے میں اپنی توجہ کا ارتکاز کر رہا ہوں اس ذات کی طرف جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا، اور بالکل یکسو ہو کر کر رہا ہوں۔ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین۔ اور دوسری وہ جو دعا جس سے ہم افتتاح کرتے ہیں اپنی نماز کا، دیکھیں اس میں خطاب کا کس قدر اہتمام ہے۔ وہاں سبحان اللہ نہیں ہے، سبحانک اللہم، پاک ہے تو اے رب ہمارے، وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک۔ اب آپ غور کر رہے ہیں، یہ ہے خاطب، براہ راست مخاطب ہونا۔ یہ گویا کہ لب لباب میں آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں علامہ اقبال کے خطبے کا، دی میننگ آف پریئر ان اسلام، خطبات جو ہیں ان کے مشہور، ان میں غالباً یہ تیسرا یا چوتھا لیکچر ہے، کہ اس میں تصور یہ دیا گیا ہے کہ دو ہی انائیں ہیں، ایک انائے کبیر، اننی انا اللہ لا الہ الا انا، یہ وہ انائے کبیر ہے، انائے مطلق ہے، میں، بہت بڑی میں، جس کو کہ علامہ اقبال نے کہا دی بگ آئی ایم۔ یہ بگ آئی ایم جو ہے وہ سورہ طہٰ کی اس آیت میں ہے، اور میرے علم کی حد تک کوئی اور مقام نہیں ہے جس میں اس قدر جلال ہو۔ اللہ نے اس طور سے اپنی انانیت کبرا اور انانیت مطلقہ کا اظہار اس بلند آہنگ کے ساتھ کیا ہو، اننی انا اللہ لا الہ الا انا۔ وہ انائے کبیر اور یہ انائے صغیر، یہ انائے محدود، یہ چھوٹی سی ایک انا ہے، میں، یہ میں ہوں۔ آپ جب کہتے ہیں میں، بڑی محدود سی ایک انا، دی فائنائٹ ایگو، انائے محدود اور انفائنائٹ ایگو۔ اور صلات اصل میں کیا ہے؟ اس چھوٹی انا کا بڑی انا کے سامنے آ کر روبرو ہو کر، وہ جو کبھی ٹیلی ویژن کا ایک پروگرام ہوا کرتا تھا، روبرو روبرو ہو کر خطاب۔ ایک ہے وہ صیغے غائب میں تکرار، سبحان اللہ، وہ بھی بہت اہم ہے، اس کا اپنی جگہ پر فائدہ ہے، لیکن ہر شے کے درجے ہیں، گر حفظ مراتب نہ کنی زندگی، اگر آپ ان کے درجوں کا علیحدہ علیحدہ لحاظ نہیں کریں گے تو غلط رخ پر پڑ جائیں گے۔ تو یہ جو دو ذکر خطابی یا ذکر حضوری ہے، نماز اصل میں اس کی بلند ترین شکل ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک، اس کا کی جس قدر تکرار یہاں پر ہے آپ نے غور کیا، اس میں خطاب ہے۔ یا پھر یہ کہ یہ کا کی اس طرح کی تکرار آپ کو دعائے قنوت میں ملے گی، اللہم انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بک ونتوکل علیک ونسلی علیک الخیر ونشکرک ولا نکفرک۔ اب یہ جو ہے، یہ در حقیقت خطاب کا اندازہ ہے کہ براہ راست گفتگو ہو رہی ہے۔ تو سب سے پہلی بات تو یہ ہوئی کہ ذکر کی ایک شکل ہے ذکر غیابی، دوسری ذکر حضوری، اور ذکر حضوری یا ذکر خطابی کی بلند ترین منزل
بلند ترین اس کا ذریعہ نماز. اس کو ایک پہلو سے اور سمجھ لیجئے. سورہ فاتحہ جب پھر ہم پڑھتے ہیں, جسے الصلاۃ کہا گیا ہے, جو لب لباب ہے, خلاصہ ہے, اس میں پھر تدریجاً غیاب سے حضور کی طرف پیش قدمی ہوتی ہے. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین, یہ ذکر غیابی ہے, اس میں ابھی خطاب نہیں آیا. یہ وہی جملہ اسمیہ ہے, کل تعریف اس اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے, مالک ہے, جو رحمان ہے, رحیم ہے, جزا و سزا کے دن کا مختار و مالک ہے. اب یہ غیاب سے حضور کی طرف, ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم, یہ ہے وہ. اب پہلے ایک معاہدہ ہے, ایک اقرار ہے, اعتراف ہے, وعدہ ہے, اور پھر دعا ہے, استدعا ہے. یہ ہے غیاب سے حضور کی طرف تدریجاً ارتقا. یہی وجہ ہے, اب نوٹ کر لیجئے وہ چھوٹی سی حدیث, یہ بھولنی نہیں چاہیے, الصلاۃ معراج المومنین. اس لیے کہ مخاطبہ الہی براہ راست حضور کو جو حاصل ہوا وہ معراج میں ہوا, التحیات کا مکالمہ وہیں ہوا ہے. لہذا اس کو نوٹ کر لیجئے کہ باقی جو وحی ہوئی ہے حضرت جبرائیل کے ذریعے سے ہوئی ہے, یا کوئی الہام ہوا ہے حضور کے قلب مبارک پر کوئی شے القا کی گئی ہے, تو وہ دوسری نوعیت کی وحی ہے. وہ جو مخاطبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو وہ اس دنیا ہی میں حاصل ہوا ہے کوہ طور کی بلندیوں پر, یہی ان کی امتیازی شان ہے, کلم اللہ موسیٰ تکلیما. یہ براہ راست مخاطبہ جو ہے, یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کی شب یہ آپ کو حاصل ہوا, اور حضور نے اسی لیے نماز کو معراج المومنین قرار دیا, اس لیے کہ اس میں وہی براہ راست مخاطبہ اور مکالمہ اور وہی گفتگو ہے جو ہو رہی ہے. اس کے ضمن میں وہ حدیث, اب اس وقت شاید میرا وقت ختم ہونے کے قریب ہو, لیکن وہ حدیث جو اس اعتبار سے حدیث قدسی ہے, اگرچہ بعد میں اس کے جو مزید تفصیل ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے گویا کہ خود بیان کی ہے, لیکن مسلم شریف کی روایت ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے کہ حضور نے فرمایا, یقول اللہ تعالی, اللہ یہ فرماتا ہے, اسی لیے اس کو حدیث قدسی کہیں گے, قسمت الصلاۃ بینی و بین عبدی نصفین, میں نے نماز کو اپنے اور اپنے بندے کے مابین آدھا آدھا تقسیم کر دیا ہے. اب یہاں تک تو جملہ ہے اللہ کا, یہ ہے حدیث قدسی. اب آگے جو ہے نریشن اس کی جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے ہے, یعنی خبر دے رہے ہیں وہ اللہ کی طرف سے ہی. ویسے تو تمام احادیث ہی گویا کہ ہم سمجھتے ہیں انسپائرڈ تو اللہ کی طرف سے ہی ہے, لیکن یہ کہ جہاں صراحت ہو کہ اللہ کہتا ہے وہ حدیث قدسی. تو یقول اللہ تعالی, قسمت الصلاۃ بینی و بین عبدی نصفین, یہاں تک تو حدیث قدسی ہے. اب دوسری عام حدیث ہے, اذا قال العبد الحمد للہ رب العالمین یقول اللہ تعالی حمدنی عبدی, جب بندہ کہتا الحمد للہ رب العالمین, پروردگار کہتا ہے میرے بندے نے میری حمد کی. جب بندہ کہتا ہے الرحمن الرحیم, پروردگار فرماتا ہے اثنا علی عبدی, میرے بندے نے میری ثنا کی, بڑی تعریف کی. جب بندہ کہتا ہے مالک یوم الدین, اللہ فرماتا ہے مجدنی عبدی, میرے بندے نے میری بڑی بزرگی بیان کی ہے, تمجید کی ہے. پھر جب بندہ کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین, اللہ فرماتا ہے ھذا ما بینی و بین عبدی ولی عبدی ما سأل, یہ ہے میرے اور میرے بندے کے درمیان. یہ تو معاہدہ ہے نا, معاہدے میں تو دو فریق جکڑے جاتے ہیں, بند جاتے ہیں. یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے, اور میرے بندے نے جو طلب کیا میں نے دیا, اس لیے کہ اس میں طلب بھی تو ہے, ایاک نستعین, تیری مدد چاہتے ہیں, یہ طلب ہے. اسی کی شرح ہے جو اب آخری تین آیتیں ہیں, پروردگار ہم تیری مدد چاہتے ہیں, پروردگار ہم تیری ہی بندگی کرتے ہیں اور کریں گے,
और तेरी ही मदद चाहते हैं, चाहेंगे। अगर हाल में इसका तर्जुमा करेंगे زمانہ حال کے اعتبار سے، اس لیے کہ فعل مضارع میں تو دونوں موجود ہیں، شامل ہیں، تو یہ ایک اعتراف ہے، اظہار حال ہے۔ اللہ کرے کہ وہ واقعتاً صحیح اظہار حال ہو، ہم واقعی اللہ کی بندگی کرتے ہوئے یہ کہیں کہ ایاک نعبد، ورنہ اگر ہماری اصل صورت حال سے وہ مطابقت نہ رکھتا ہو تو پھر تو ایک طرح کا جھوٹ ہو جائے گا، غلط بیانی ہو جائے گی۔ ایاک نعبدو، تیری ہی بندگی کرتے ہیں، اور مستقبل میں کیجئے، کریں گے، یہ ہے عہد، تیری ہی مدد چاہتے ہیں، تجھ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں، تجھ ہی سے مدد چاہتے رہیں گے۔ اس کے لیے فرمایا ولی عبدی ما سال، اور پھر اس کے بعد وہ استدعا ہے، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ اس حدیث میں اس کو ایک ہی جملے کو لیا گیا ہے، ایک ہی جملے کی حیثیت سے جب بندہ یہ کہتا ہے تو اللہ فرماتا ہے ھذا لعبدی ولعبدی ما سأل، یہ خالص میرے بندے کے لیے ہے، اس بندے نے ایک درخواست پیش کی ہے اور میں نے گرانٹ کی وہ اپلیکیشن، وہ ریکویسٹ گرانٹڈ ہم نے دے دی، ولعبدی ما سأل۔ یہ ہے اس کی تاثیر کا عالم، بشرطے کے معاملہ وہ شعور کے ساتھ، بشرطے کے مطابقت ہو ظاہر اور باطن کی، بشرطے کے مطابقت ہو قول اور فعل کی، تو اس کا اتنا اونچا مقام ہے کہ ایک ایک جملہ ادھر ادا ہوا ادھر اللہ کی طرف سے ریسپانس مل رہی ہے۔ افلاک سے آتا ہے نالوں کا جواب آخر، اٹھتے ہیں حجاب آخر، کرتے ہیں خطاب آخر، یہ خطاب ہے، مخاطبہ ہے، مکالمہ ہے، یہ ہے اصل نماز، اسی لیے اسی کو کہا گیا نماز۔ البتہ اب اس سے آگے بڑھیے، ذکر کی ایک اور شکل بھی ہے اور وہ ذکر عملی ہے۔ ایک تو ہم نے کہا اللہ اکبر، اللہ بہت بڑا ہے، سب سے بڑا ہے، یہ جیسا کہ میں نے عرض کیا ایک اعتبار سے تو ذکر غیابی ہو گیا، دوسرے یہ کہ یہ ایک فکری لسانی ذکر ہے، ہم نے کہہ دیا۔ ایک ہے اسی کے ساتھ ایک عملی ڈیمونسٹریشن، جب یہ کہتا ہوا انسان سیدھا سیدھے میں گرتا ہے تو در حقیقت یہ اس اللہ اکبر کی تعمیل ہو رہی ہے۔ لہذا نماز میں جہاں ذکر غیابی بھی ہے، سورہ فاتحہ کی پہلی تین آیات، جہاں از ذکر کا حصہ بھی ہے، کچھ نہ کچھ قرآن آپ پڑھیں گے اس میں، پھر یہ کہ ذکر حضوری اور ذکر خطابی بھی ہے کہ آپ نے اللہ سے عہد و پیمان کیا، قول و قرار کیا، استدعا کی، اس کے ساتھ ہی ذکر عملی بھی ہے کہ جھکنا اللہ کی تعظیم، تعظیم میں انسان جھکتا ہے، آپ اپنے کسی بزرگ سے جب ملاقات کرتے ہیں تو جھک کر سلام کرتے ہیں، تھوڑا سا جھکنا، زیادہ جھکنے کی تو اجازت نہیں ہے، لیکن یہ کہ تھوڑا سا خم آتا ہے، یہ کچھ، یہ بھی طبیعت کی بات ہے۔ میں سمجھتا ہوں فطرت میں جیسے شکر ہے ویسے ہی اس قدر تعظیم تو فطرت انسانی میں موجود ہے۔ آپ استاد کے سامنے آئیں گے، تھوڑا سا خم کھائیں گے، آپ اپنے کسی بڑے بزرگ رشتہ دار کس سے ملیں گے تو تھوڑا سا خم لا محالہ ہو جائے، یہ در حقیقت اس آپ کے فکر کی ایک عملی تعبیر، اس کا عملی مظہر ہے کہ آپ نے اس ہستی کی تعظیم کی ہے، اس کی عظمت کا اقرار اور اعتراف کیا ہے۔ یہی تعظیم ہے اللہ تعالی کی کہ جس میں پہلا درجہ ہے رکوع، جھکے آپ اللہ اکبر کہہ کر جھکے، اور اس کے بعد پھر اس کا جو آخری درجہ ہو سکتا ہے وہ سجدہ ہے، جس میں کہ انسان نے جب اپنی پیشانی زمین پر ٹکا دی تو گویا کہ اس نے اپنی انانیت سے، اگر یہ شعور کے ساتھ ہوا ہو تب میں بات کہہ رہا ہوں، تو گویا کہ اس نے اپنی انانیت سے کامل دستبرداری اختیار کر کے اور اپنے آپ کو اپنے رب کے قدموں میں ڈال دیا۔ یہی وجہ ہے کہ حضور نے اس کو تعبیر فرمایا ہے کہ جب سجدہ کرو تو یوں محسوس کرو کہ تم نے اپنا سر اپنے رب کے قدموں میں رکھ دیا، یہ کیفیت ہونی چاہیے۔ اور چونکہ میں نے ابھی عرض کیا کہ یہ در حقیقت انسان کی انانیت، میں، میری مرضی، میری خواہش، میری پسند، میری عقل، میری منطق،
मेरा चॉइस, मेरा इख्तियार, ये सब चीज़ें ही तो दर हकीकत जो हमारे अंदर एक मुजमर है शैतनत, उस शैतनत का मजहर यही तो है। जब इसको इंसान अपने हाथों अपने रब के कदमों में रख देता है तो दर हकीकत इसीलिए इसको ताबीर किया गया कि अकरब मा यकून العبد الى ربه في السجود, बंदा अपने रब से करीब तरीन जो होता है वो सजदे में होता है, बशर्ते कि वो सजदा वाकई सजदा। उसमें हकीकत यह है कि इकबाल का वो शेर बड़ी सही ताबीर है, वो सजदा रूह जमीन जिससे कांप जाती थी, यह है असल में ताबीर, उसी को आज तरसते हैं मिंबरों मेहराब, सजदों पर सजदे और रकतों के ढेर लग गए हों और 17 रकतें पूरी नमाज ईशा की इंसान ने अदा की हों गिन गिन कर, और 17 रकतों में आपको मालूम है 34 तो सजदे हो ही गए, तो सजदों पर सजदे और रकातों के ढेर, लेकिन यह कि अगर वो कैफियत आपके सही सही अक्कासी नहीं कर रही है आपके जहन की, आपकी नफसियाती कैफियत की, आपकी कल्बी कैफियत की, आपके शऊर की, तो फिर ठीक है, सवाब तो मिलेगा उस नमाज से भी, इसलिए कि सवाब का ना मिलना तो जुल्म होगा, सिवाय एक बात के कि उसमें अगर कोई रियाकारी है, दूसरों को दिखाने के लिए नमाज पढ़ी गई है, तो रियाकारी तो जीरो के मानिंद है कि उससे जो शय जर्ब खाती है जीरो हो जाती है। 1 करोड़ की तादाद अदद को आप जीरो से जरब दे जीरो हो गए, तो रियाकारी तो जीरो कर देने वाली शय, बल्कि जीरो ही नहीं करती, वो शिर्क तक पहुंचा देती है। मन सल्ला युराई फकत अशरका व मन सामा युराई फकत अशरका व मन तसद्दका युराई फकत अशरका, जिसने दिखाने के लिए नमाज पढ़ी उसने शिर्क किया, जिसने दिखाने के लिए रोजा रखा उसने शिर्क किया, जिसने दिखाने के लिए सदका खैरात किया उसने शिर्क किया। लेकिन यह कि अगर ये बात नहीं है, अगर रियाकारी नहीं है, कोई बदनीयती नहीं है, तो एक शख्स ने वक्त निकाला है, इसी वक्त में वो अपना कोई और काम कर सकता था, कोई 2-4 पैसे कमा सकता था, कोई और धंधा दुनिया का जो है करता, लिहाजा अगर वो नहीं है, रिया नहीं है, तब इसका अजर तो लाजिम है, उसने कुछ ना कुछ डिवोट किया है, कुछ ना कुछ सेक्रीफाइस किया है, कुछ ना कुछ कुर्बानी दी है। लेकिन ये कि फिर वो नमाज ये नहीं है, वो सजदा रूह जमीन जिससे कांप जाती थी, उसी को आज तरसते हैं मिंबरों मेहराब, वो सजदा वाकईतन इंसान अशरफुल मखलूकात, वो जब अपने उस गहरे शऊर और एहसास के साथ सरबसजूद होता है, तो ये है अकरब मा यकून العبد الى الله في السجود, करीब तरीन जो बंदा होता है अल्लाह से वो सजदे की हालत में होता है। ये मैंने 3 चीजों के हवाले से अब आपके सामने बातें रखी हैं कि पहली मंजिल मारिफत रब का हुसूल, अल्लाह पर ईमान और शुक्र खुदावंदी, इसकी लज्जत का हासिल हो जाना। इसके बाद अब 3 जरूरतें हैं, फिक्र सही की मजीद पेश कदमी सही रुख पर, उसके लिए जहां फिक्र दरकार है वहां जिक्र भी दरकार है, और इस जिक्र की जामे तरीन सूरत नमाज है। नंबर 2, इंसान के अमल के दुरुस्त रहना, इसलिए कि जरा सा जो कुरान मजीद में सूरह आराफ में नक्शा खींचा गया है एक शख्स का, उसका नाम तो वहां नहीं है, बलाम बिन बाउरा, वैसे तौरात में उसका जिक्र है और इस नाम के साथ है, बहुत बड़ा आलिम था, बहुत बड़ा फाजिल, कुरान के अल्फाज हैं, हमने उसे अपनी आयात अता की थी, आतायना हो आयात ना, और हम चाहते तो उसे अभी और तरफ और बुलंदी अता करते, वलौ शैना लरफअना हो बिहा वलाकिन्नहु अखलदा इलल अर्द, लेकिन वो तो जमीन ही की तरफ धंसता चला गया, और कोई एक लग्जिश इंसान के लिए सारे किए धरे पर पानी फिर सकती, जरा सा अदम तवाजुन उसके रुख को टेढ़ा कर देगा, और जब एक दफा टेढ़ हो गई तो शुरू में तो जाविया जो है चाहे वो 10 दर्जे का ही हो, लेकिन जैसे जैसे अमल की वो पेशकदमी होगी फासला बढ़ता चला जाएगा, इनहिराफ शरीर से शरीर तर होता चला जाएगा। अब इस अमल की दुरुस्ती के लिए भी लाजिम है ताल्लुक मा अल्लाह, इस ताल्लुक मा अल्लाह का भी सबसे बड़ा जरिया नमाज। 3 चीज रूहानी बालिदगी, रूहानी तरक्की, तकर्रुब इलल्लाह,
उसके लिए इस एतबार से भी कि तवज्जो इलल्लाह, इर्तिकाज़ तवज्जो अल्लाह की तरफ। इन्नी वज्जहतु वज्हिय लिल्लज़ी फ़तरस समावाति वल-अर्द हनीफ़ा वमा अना मिनल मुशरिकीन। और इस एतबार से भी कि इसी के ज़रिए से वो इश्क की बुझती हुई चिंगारी को फिर भड़काया जा सकता है, जो खाक में दब गई हो अल्लाह की मोहब्बत की, वो हरारत जो है अगर उसमें कुछ कमी आ गई है तो उसको झाड़ कर, राख को हटा कर असर नौ एक हरारत पैदा करना। यही वजह है कि नमाज सलात जिस मादे से माखूज है उसका बुनियादी मफहूम यही है, तापना, हरारत हासिल करना, आग जलाना, आग रोशन करना। तो फ़लसफ़ा दीन, जिसके लिए सही लफ्ज़ है हिकमत दीन, उसके एतबार से तो मेरी ये गुफ्तगू है। बाकी के निज़ाम दीन में तीन एतबारात से फिर नमाज की अहमियत आएगी। निज़ाम दीन में सबसे पहले इनफ़िरादी सीरत की तामीर, सानियन माशरे की तंजीम, फिर उसके अलावा जो दो उनवानात कल के लिए तय किए गए हैं, जो खादिमान दीन हो, तालिबान कुरान हो, उनको किस किस एतबार से इस नमाज से मदद मिलती है, तो इन चारों मौजूदात पर इंशाअल्लाह ताला मैं कल गुफ्तगू करूँगा।